شب برات، معافی کی رات، مغفرت کی رات، شفاعت کی رات۔ اس رات میں اللہ تعالیٰ نبی قلب کی بکریوں کے بال سے بھی زیادہ لوگوں کی مغفرت فرماتے ہیں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم گنہ کار سیاہ کار آپ کے وسیلے سے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو بخش دے۔ شراب، جھوٹ، کینا، چوری، غیبت، شراب، ثناکاری، فیاشی، گانے، فلمی گانے، ڈرامے، ان تمام چیزوں سے ہم سب کو محفوظ فرما۔ اس تر ماؤں کی محبت کرنے والے رب، آج کی رات میرے ہر چھوٹے بڑے گناہ کو معاف فرما دے۔ یا اللہ، میری تجھ سے یہی التجا ہے کہ ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہوں کو معاف فرما دے۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب المیزان۔